مداح رسول باغ دیبا کے پھول جناب محترم اجمل رضا صبری جو آپ کے اس پروگرام کے خصوصی شاعر ہیں، الحمدللہ وہ جلوہ گر ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے بڑی مقبولیت سے نوازا ہے، الحمدللہ یہ مولا نے بڑی مقبولیت سے کم عمر میں نوازا ہے۔ اب حضرات لیجئے بہت تیزی کے ساتھ میں انہی کو آپ کے روبرو کرنے کی کوشش کروں گا، لیکن الحمدللہ آپ خاموش نہیں رہیں گے، آپ ماحول بنائیں گے، جذبہ وہی ہونا چاہیے، وہی انداز ہونا چاہیے، اور آپ ماحول بنائیں گے تو میں بہت جلدی انشاءاللہ انہی کو پیش کرنے والا ہوں۔ اور آپ نے الحمدللہ پیسہ خرچ کیا ہے، اس پروگرام کو سجایا رچایا ہے، میں کہتا ہوں آج کے اجلاس میں ہے ہوش مندی کا اثر، آج کے اجلاس میں ہے ہوش مندی کا اثر، سنیوں پہ ہو نہیں سکتا ہے دیو مندی کا اثر، سنیوں پہ ہو نہیں سکتا دیو مندی کا اثر، تم غلامان محمد کا یہی اعلان ہے، کیا بات ہے، تم غلامان محمد کا یہی اعلان ہے، ہم پہ ہو سکتا نہیں ہے نوٹ بندی کا اثر۔ ہم ایک شعر سنیں کہ سوچ بھی اس پر مستقل چاہیے، سوچ بھی اس پر مستقل چاہیے، پیسے ہوش و رضا مستقل چاہیے، صرف پیسے سے ہوتا نہیں منعقد، ایسا جلسہ کرانے کو دل چاہیے، ایسا جلسہ کرانے کو دل چاہیے۔ اب چار مصرے سننے کے لیے تیار ہو جائے، ہاتھوں کو اٹھا کر بولیں ذرا سبحان اللہ، کتنی بلندیوں پہ ہے چرچا رسول کا، کتنی بلندیوں پہ ہے چرچا رسول کا، قرآن کر رہا ہے خطبہ رسول کا، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ماشاءاللہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ممبر نور پر خطیب اہل سنت ناشر مسلک اعلی حضرت حضرت قاری محمد ذو شان رضا صاحب جبل مدد اللہ نورانی، الحمدللہ پوری شان خطابت کے ساتھ جلوہ گر ہو چکے ہیں۔ اب آئیے محبت سے مسکرا کر بولیں ذرا سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ شعر سننے کے لیے تیار تو ہیں، ہاتھوں کو اٹھا کر بتائیے کتنے لوگ تیار نہیں ہیں، ماشاءاللہ۔ یہ ساتھ الحمدللہ آپ کا عشق رسول ہے، جب آدمی عشق میں چور ہوتا ہے تو اسے یہ بھی نہیں پتا چلتا کہ سامنے والا کیا کہہ رہا ہے، اس لیے محبت سے ہاتھ بنا کر بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کتنی بلندیوں پہ ہے چرچا رسول کا، کتنی بلندیوں پہ ہے چرچا رسول کا، قرآن پڑھ رہا ہے خطبہ رسول کا، پوچھا جو میں نے چاند سے اتنا ہنسی ہے کیوں، پوچھا جو میں نے چاند سے اتنا ہنسی ہے کیوں، بولا کہ میں نے چھوما ہے طلبہ رسول کا، بولا کہ میں نے چھوما ہے طلبہ رسول کا، نامی نبی کے سر سے کئی بار ہو گیا، طوفان دیکھتا رہ گیا میں پار ہو گیا، جب بھی قرآن پاک کو دیکھا ہے کھول کر ایسا لگا حضور کا دیدار ہو گیا، ایسا لگا حضور کا دیدار ہو گیا۔ مشکل میں جو آقا کو صدا دے نہیں سکتے وہ اپنے مقدر کو چیلا دے نہیں سکتے، ہوگی اگر سرکار جو میرے سرحانے، ہوگی اگر سرکار جو میرے سرحانے، تو مرقد میں فرشتے بھی سزا دے نہیں سکتے، مرقد میں فرشتے بھی سزا دے نہیں سکتے، کر دیتا ہی بیمار جسے فرس علی کا، کر دیتا ہے بیمار جسے فرس علی کا، اس کو تو مسیحا بھی دبا دے نہیں سکتے، اس کو تو مسیحا بھی دبا دے نہیں سکتے۔ لیجیے حضرات وقت کا تقاضا ہے، بہت تیزی کے ساتھ بلا کسی تاخیر کے میں دعوت سخن دے رہا ہوں، الحمدللہ بہت تیزی سے دھوم مچانے والا وہ شاعر جو کم عمر میں بڑی مقبولیت پا چکا ہے، وہ تشریف لا رہے ہیں، آئیے محبت سے آگے سے پیچھے تک دائیں سے بائیں تک محبت سے ہاتھوں کو اٹھا کر ایسا نعرہ لگائیے، ہم کسی دنیا دار کے نام پر نہیں مدینے کے تاجدار کے نام پر ہاتھ اٹھا رہے ہیں، محبت سے ہاتھوں کو اٹھا کر بولتے نعرہ ماشاءاللہ۔ ادھر والے دو چار بھائی بھی ورنہ انہیں چھوڑ کے ادھر تو ایسا لگ رہا آپ کی بیٹری چارج ہو رہی ہے، الحمدللہ جتنا پروگرام آگے بڑھ رہا ہے بیٹری چارج ہو رہی ہے، اس کے رسول کے نیٹ ورک مکمل آ رہے ہیں، مولا تبارک و تعالیٰ سلامت رکھے، اگر آپ واقعی ان کا موڈ بنا دیں گے تو انشاءاللہ اتنا اچھا بن کے جائیں گے کہ آپ یاد رکھیں گے، ہاتھوں کو رنگ رو دیے نعرہ تکبیر، نعرہ اعلان، مسلک اعلی حضرات، علماء اہل سنت، جشن عید میلاد النبی زندہ باد، سرکار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، مکی کی آمد مرحبا، مدنی کی آمد مرحبا، مداح رسول اجمل رضا صبری، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نہ دوا کی ہے ضرورت نہ طبیب کو بلاؤ، نہ دوا کی ہے ضرورت نہ طبیب کو بلاؤ، میرا دل تڑپ رہا ہے ذرا نعت تو سناؤ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔